दोस्तों आज हम उस मुल्क की सैर करेंगे जो आबादी के लिहाज से तीसरे नंबर पर और ब्रांडेड अशिया बनाने में दूसरे नंबर पर है। दुनिया में बहुत कम ऐसे मुल्क हैं जहां एक साल में 3 दफा चावलों की फसल काश्त होती है। जो मुल्क साल में 3 दफा चावल काश्त करने की सलाहियत रखते हैं वो मुल्क अपने रकबे के एतबार से काफी बड़े हैं, जबकि एक ऐसा मुल्क जिसका कुल रकबा 1,48,460 मुरब्बा किलोमीटर हो और अपने रकबे की एतबार से वो दुनिया में 92 नंबर पर हो और उसमें से भी 18,290 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर पानी फैला हुआ हो और साल में 3 बार चावल भी पैदा करे और दुनिया में चावल पैदा करने वाले मुल्कों में तीसरे बड़े मुल्क के तौर पर जाना जाता हो, उसमें कुछ बात तो है ना। जी दोस्तों, आज हम ऐसे मुल्क की बात करने जा रहे हैं जो 14 अगस्त 1947 से लेकर 1971 तक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का हिस्सा रहा, जिसे हम साबका मशरिकी पाकिस्तान भी कहते हैं। ऐसा मुल्क जो हमारे आबाओ अजदाद के दौर में पाकिस्तान मुल्क का हिस्सा था। तो आपके जहन में एक ही नाम आया होगा और वो है बांग्लादेश। तो अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए और निकलते हैं एक खूबसूरत और मालूमाती सफर की जानिब। आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। इस मुल्क का बाज़ाब्ता नाम अवामी जमहूरिया बांग्लादेश है। ये जनूबी एशिया का एक मुल्क है। बांग्लादेश म्यांमार के साथ मुख्तसर सी सरहद के अलावा बाकी तीनों अतराफ से भारत से मिलता है और जनूब में इसकी सरहदें खलीजी बंगाल से मिली हुई हैं। बांग्लादेश का मतलब है बंगाल का मुल्क। बांग्लादेश का दारुल हुकूमत ढाका है। ढाका में बसने वाले लोगों की तादाद 1.5 करोड़ बताई जाती है। ढाका को मस्जिदों का शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर करीबन 6,000 से जायद मसाजिद हैं। बांग्लादेश की आबादी तकरीबन 171 मिलियन है और ये आबादी के एतबार से दुनिया में 8वें नंबर पर आने वाला मुल्क है। कुल आबादी में से 50.43% औरतें और 49.51% मर्द हैं। ये तीसरा सबसे बड़ा मुस्लिम अक्सरियती मुल्क है। जोग्राफियाई एतबार से ये दरियाए गंगा और ब्रह्मपुत्र के जरखेज मैदानों पर वाक़ है। इस्लाम बांग्लादेश का सबसे बड़ा मजहब है जिसे मुल्की आबादी के 90% लोग मानते हैं। दूसरा बड़ा मजहब यहाँ हिंदुइज्म है जिसे बांग्लादेश की 9.5% आबादी मानती है। 0.3% बुद्धिज्म के मानने वाले और 0.2% मसीही आबादी है। बांग्लादेश का डोमेन नेम BD है। अगर टाइम जोन की बात की जाए तो ये पाकिस्तान से 1 घंटा आगे है और भारत से ये 30 मिनट आगे है। इसका कॉलिंग कोड +880 है। इसकी GDP 446.349 बिलियन डॉलर है, जबकि इसकी पर कैपिटल इनकम $2,621 है। बांग्लादेश का पाकिस्तान से फासला 2,912 किलोमीटर है और इंडिया से इसका फासला 147.32 किलोमीटर है। अगर बात की जाए इसकी तारीख की तो वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक 16 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश ने पाकिस्तान से आज़ादी हासिल की तो बांग्लादेश इस वक्त दुनिया का दूसरा बड़ा गरीब मुल्क था। लेकिन आज बांग्लादेश जनूबी एशिया की दूसरी जबकि एशिया की 10वीं सबसे बड़ी माशी ताकत है और पाकिस्तान इस फहरिस्त में 10वें नंबर पर है। फीकस मजमूई आमदनी के हिसाब से बांग्लादेश बहुत पीछे था, मगर पिछले कुछ सालों से बांग्लादेश काफी तरक्की कर रहा है। बांग्लादेश की आमदन में गारमेंट्स मसनूआत खसूसी तौर पर बहुत इजाफा कर रही हैं। बांग्लादेश दुनिया का दूसरा बड़ा टेक्सटाइल बनाने वाला मुल्क है। अगर बात की जाए इसकी करेंसी की तो 1971 के बाद मुल्क के हालात बद से बदतर होते गए, यहाँ तक कि इनकी अपनी करेंसी की कोई वैल्यू नहीं थी। यहाँ पाकिस्तानी रुपए पर बांग्लादेशी स्टैंप लगाकर बांग्लादेश करेंसी को इस्तेमाल किया जाता था। कुछ अरसे के बाद भारतीय प्रिंटिंग प्रेस पर बांग्लादेश के टके छपने लगे तो सिक्योरिटी रिस्क की वजह से ये भी रोकना पड़ा। इसके बाद बांग्लादेशी टके प्रिंट करने का ठेका एक बरतानवी कंपनी को दिया गया, यानी बंगाली करेंसी माजी में टके की भी नहीं थी। लेकिन आज इसके बरक्स पाकिस्तानी रुपया टके का भी नहीं। बांग्लादेश की करेंसी सरकारी करेंसी टका है और 1 टका आज की तारीख में 2.7 पाकिस्तानी रुपयों के बराबर माना जाता है। मुल्क की सरकारी जुबान बंगाली है, बल्कि 98% आबादी की मादरी जुबान भी बंगाली ही है। बंगाली के अलावा इस मुल्क में बर्मीज और उर्दू 2 काबिल जिक्र जुबानें हैं। जिस तरह कराची में बसे बंगाली जुबान बोलने वाले को बंगाली
بنگالی کہا جاتا ہے، اسی طرح بنگلہ دیش میں بسے اردو بولنے والے کو پاکستانی کہا جاتا ہے۔ ملک کا سرکاری نام پیپل ریپبلک آف بنگلہ دیش ہے، جس کا مطلب ہے بنگال میں بسنے والے لوگوں کی سرزمین۔ بنگلہ دیش دنیا کا 8واں بڑا موبائل یوزر والا اور 9واں بڑا انٹرنیٹ استعمال کرنے والا اور 10واں بڑا فیس بک استعمال کرنے والا ملک مانا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش دنیا میں سائیکل رکشے کے حوالے سے سب سے پہلے نمبر پر گنا جاتا ہے۔ بنگالی قوم دنیا کی محنتی ترین قوموں میں سے ایک قوم مانی جاتی ہے۔ بنگالی لوگ آپ کو ایک کام کرنے میں سب سے زیادہ نظر آئیں گے اور وہ ہے سڑکوں کی صفائی کرنے کا۔ دوستو، دنیا میں ایک سال کے دوران لگ بھگ 28 لاکھ غیر ملکی ٹورزم کے غرض سے بنگلہ دیش میں داخل ہوتے ہیں، جن سے بنگلہ دیش ملینز آف ڈالرز کما رہا ہے۔ بنگلہ دیش میں کم و بیش 700 دریا بہتے ہیں، جن کی وجہ سے دنیا میں سب سے گنجان دریاؤں والا ملک بھی بنگلہ دیش ہے۔ بنگلہ دیش دنیا میں 10واں بڑا مچھلی کی پیداوار کرنے والا ملک بھی مانا جاتا ہے۔ پوری دنیا میں استعمال ہونے والی کل چائے کا 3% حصہ بھی بنگلہ دیش میں پیدا ہوتا ہے۔ یہاں تقریباً 50 لاکھ لوگ چائے کی پروڈکشن سے جڑے ہوئے ہیں اور اپنا گھر بار اسی پر چلا رہے ہیں۔ اس ملک میں ہر روز 1000 سے زائد اخبار اور میگزین پرنٹ کیے جاتے ہیں۔ جس طرح یہاں کے لوگوں کی صبح چائے سے ہی ہوتی ہے، وہاں کے لوگوں کے دن کا آغاز بار پڑنے سے ہوتا ہے۔ اگر بات کی جائے یہاں کے موسم کے بارے میں تو یہاں 6 موسم ہوتے ہیں: سردی، گرمی، بہار، خزاں، دیر سے آنے والی خزاں اور مونسون۔ مونسون کی سالانہ بارشوں کے باعث یہاں سیلاب اور طوفان کا آنا معمول کی بات ہے۔ اس ملک کا قومی پھل جیک فروٹ کو مانا جاتا ہے۔ رائل بنگال ٹائیگر، جو ٹائیگر کی نسلوں میں سب سے خطرناک مانا جاتا ہے، یہ بھی بنگلہ دیش میں پایا جاتا ہے۔ یہ ٹائیگر جب دھاڑتا ہے تو 3 سے 4 کلومیٹر تک بآسانی اس کے دھاڑنے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ رائل بنگال ٹائیگر کو بنگلہ دیش کا قومی جانور ماننے کا اعزاز حاصل ہے۔ بنگلہ دیش کے سب سے بڑے شہر ڈھاکہ، چٹاگانگ، راجشاہی، سلٹ ہیں۔ ڈھاکہ بنگلہ دیش کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اس میں بسنے والے لوگوں کی تعداد 1.5 کروڑ بتائی جاتی ہے۔ اگر بات کی جائے اس کے سیاحتی مقامات کی تو دنیا کا سب سے بڑا سدا بہار جنگل بھی بنگلہ دیش اور بھارت کی ریاست بنگال میں آتا ہے۔ اس جنگل کو سندر بند کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے۔ اس جنگل کا تقریباً 40% حصہ بھارت اور 60% حصہ بنگلہ دیش میں آتا ہے۔ اس کا نام سندری کے درختوں پر رکھا گیا ہے۔ سندر بند زہریلے سانپوں کا بھی گھر ہے۔ بنگال ٹائیگر کے رہنے کی یہ سب سے بہترین جگہ ہے۔ لوگ دور دور سے اس جگہ کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ بنگلہ دیش کو ندیوں کا ملک کہیں تو یہ بے جا نہیں ہوگا۔ بنگلہ دیش کاشتکاری کے لحاظ سے بے حد موزوں ملک ہے، اسی لیے بنگلہ دیش کی 50% سے زائد آبادی زراعت کے پیشے سے وابستہ ہے۔ بنگلہ دیش میں لڑکیوں کی زندگی کافی مشکل ہوتی ہے۔ نائجیریا کے بعد جلد لڑکیوں کی شادی کے معاملے میں بنگلہ دیش دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ یہاں 18 سال سے پہلے شادی کرنا لیگل ہے، بلکہ ایسے کئی معاملات سامنے آئے ہیں جہاں پیسوں کے لیے بچیوں کی شادی بوڑھوں سے کروا دی جاتی ہے۔ ایک وقت یہاں ایسا بھی آیا جب یہاں لڑکیوں کا خوبصورت ہونا خطرے سے کم نہیں تھا۔ یہ ملک اپنے بھرپور ذائقوں، مسالوں اور کھانے پکانے کے منفرد طریقوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کے مشہور کھانے کچی بریانی، سیخ کباب، حلیم، بھنا کچوری اور پراٹھا ہیں۔ کچی بریانی ایک مشہور کھانا ہے جو میرینیٹ شدہ کچے گوشت، لمبے دانے والے خوشبودار چاول اور مسالوں کے آمیزے سے بنایا جاتا ہے۔ اسے روایتی طور پر ہانڈی میں پکایا جاتا ہے، جو مٹی سے بنا ایک گہرا تنگ منہ والا کھانا پکانے کا برتن ہے۔ کبڈی یہاں کا قومی کھیل ہے، لیکن کرکٹ کو اس ملک کا مشہور کھیل مانا جاتا ہے۔ کرکٹ یہاں ہر انسان کے دل میں بسنے والا کھیل ہے۔ 1999 میں اس ملک نے پہلی بار ورلڈ کپ میں شرکت کی اور اسی سال ورلڈ کپ میں ایک میچ جتوا کر پاکستان نے بنگلہ دیش ٹیم کو ٹیسٹ میچ کا درجہ دلوایا تھا۔ یہاں کے لوگ مسکرانے کو غلط مانتے ہیں۔ یہاں آپ کو کوئی مسکراتا نہیں ملے گا۔ یہاں مسکرانا اممیچورٹی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ حالیہ آنے والے دنوں میں بنگلہ دیش مزید ترقی کرتے نظر آ رہا ہے۔ اس ملک کی معیشت دن بدن بہتر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو؟ کمنٹس میں لازمی بتائیے۔ جلد ملیں گے ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ۔